बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज से सेकेंडरी स्कूल्स के एग्ज़ाम शुरू हो चुके हैं। डिफरेंट बोर्ड्स में, इधर हमारे यहाँ हैदराबाद बोर्ड में एग्ज़ाम शुरू हो गए हैं और डिफरेंट बोर्ड्स में हो सकता है आज भी हो या अलग तारीख भी हो, लेकिन बहरहाल वो होने हैं। आज जिस मौजू पे दोस्तों मैं बात करना चाह रहा हूँ, दो आई नो कि उस मौजू पे मेरा बात करना हो सकता है बिल्कुल फजूल ही जाए, कोई इस पे गौर फिक्र करने की ज़रूरत महसूस नहीं करेगा, लेकिन बहरहाल मुझे अपना जो है पॉइंट ऑफ व्यू देना है तो मैं दे देता हूँ। दोस्तों, आज एग्ज़ाम शुरू हो गए और सारे बच्चे खुशी खुशी 9th का पहला पेपर देने गए। एक्साइटमेंट भी थी, किन्होंने तैयारी की होगी किन्होंने नहीं की होगी, लेकिन अक्सर देखा गया है और आज भी मैंने देखा, ऑब्जर्व किया, कुछ बच्चों से मुलाकातें हुई जो पेपर दे के आए थे, कुछ वालिदैन से इंसिडेंटली मुलाकात हो गई, कुछ एक टीचर से मुलाकात हुई। एक बात बहुत ही कॉमन नजर आई मुझे, बच्चे खुश थे कि उन्हें पढ़ना नहीं पड़ा और डिस्कशन का टॉपिक उनका ये था कि किसके सेंटर में कितनी कॉपी हुई, चीटिंग। हर उस बच्चे को खुश नसीब समझा जा रहा है जिसके सेंटर में चीटिंग खुलेआम चल रही थी। वालिदैन खुश हैं इस बात पे कि हमारे बच्चे का सेंटर वहां लगा है, एग्जामिनेशन सेंटर जहां पे सख्ती नहीं है, चीटिंग की नकल की इजाजत दी गई है। टीचर्स खुश हैं इस बात पे कि हमें इतनी सख्ती नहीं करनी पड़ी, हमें कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी, इतना कोई स्ट्रेस नहीं लेना पड़ा, और बच्चे जो है, हम बच्चों को कॉपी करवा रहे हैं, चीटिंग करवा रहे हैं, हमें परमिशन दी हुई है और इस तरह से हमारा नाम भी बन रहा है मार्केट में। मैं लफ्ज यूज कर रहा हूँ मार्केट, क्योंकि उन्होंने आगे जाके ट्यूशन भी पढ़ानी है हम बच्चों को, तो उनका मार्केट में नाम बन रहा है, वो खुश है। स्कूल मैनेजमेंट खुश है कि अच्छा हुआ बोर्ड ने सख्ती नहीं की, एज यूजुअल कॉपी की इजाजत दी हुई है, तो इस तरह हमारे बच्चों का रिजल्ट अच्छा आएगा और स्कूल का ब्रांड जो है वो फेमस होगा, हम ब्रांड बन जाएंगे, मार्केट वैल्यू बढ़ेगी स्कूल की कि इस स्कूल में रिजल्ट अच्छा आ जाता है। लेकिन नाज़रीन, और क्योंकि ये सारा ट्रेंड इधर चल भी रहा है, शुरू से, सालों से, दहाइयों से चल रहा है कि वालिदैन जो है सेकेंडरी स्कूल से उसी स्कूल में बच्चे को एडमिशन दिलवाते हैं जहाँ पे देखा जाता है कि रिजल्ट का रेशियो क्या है, यानी A1 ग्रेड कितने आते हैं, A ग्रेड कितने आते हैं, परसेंटेज कितनी आती है किस स्कूल में, कॉलेज में। और ये हम सबको पता है कि ये किस तरीके से आती है, जो पोजीशंस आती हैं या जो सब कुछ होता है, वो स्कूल जो ब्रांडेड होते हैं, कुछ पैसे चलते हैं, कुछ उनकी रिलेशनशिप्स चलती हैं या जो भी, वो सबको पता है, कोई मानेगा नहीं लेकिन सबको पता है, पर्सनली सबको पता है। तो बहरहाल नाज़रीन, मेरा कहने का मकसद ये है, मुझे जो पॉइंट एक तंग कर रहा है, और आई एम श्योर कि हर एक मुहब्बे वतन शहरी को, हर एक दर्द दिल रखने वाले इंसान को, हर एक जी शऊर को, जिसके यहाँ पे कुछ शऊर की लहरें चलती हों, जन्म लेती हों, उसे ये चीज़ ज़रूर तकलीफ देती होगी कि ये सारी जो आर्जी खुशियाँ हैं बच्चों की, बच्चों को वालिदैन की, टीचर्स की, स्कूल मैनेजमेंट की, बोर्ड की, इन सारी खुशियों में, आर्जी खुशियाँ हैं जो, इन सारी खुशियों के बाद जो इसका रिजल्ट हासिल होना है और जो तकलीफ पहुंचनी है माशरे को, और जो डिजास्टर आना है नई नस्ल में, माशरे में, उसके बारे में कौन सोचेगा। कॉपी तो हमने करवा ली, एक नकल ज़दा जनरेशन हमने तैयार कर दी, करते आए हैं, आज भी करना शुरू किया है और करते ही आएंगे, अज़्म है हमारा ये। लेकिन ये हम इनको कहाँ लेके जा रहे हैं? एक अंधे कुएं की तरफ सफर है जिनमें हम वो फेंकते जा रहे हैं बच्चे हमारे। अफसोस की बात यह है कि इस तर्ज अमल के बाद हम सब इस पे इतराते हैं, हमें फख्र महसूस होता है कि हमारे बच्चों ने A1 ग्रेड लिया है। पता किया जाए किस तरह लिया है तो वो कहते हैं कौन पूछता है, A1 ग्रेड आ गया, इट मैटर्स, इट डजंट मैटर कि कैसे आया। हम फख्र करते हैं, हम फख्रिया बताते हैं कि मेरा जो सेंटर लगा वहाँ पे चीटिंग बड़ी अच्छी चल रही थी। पेरेंट्स फख्र से बताते हैं कि फला सेंटर में जो है मेरा एक जानने वाला निकल आया
وہاں پہ میں نے اپنے بچے کی جو ہے سفارش کر دی، پیسے بھی کچھ خرچ کر دیے، تو وہ اس کو ہر ایک مٹیریل وہاں پہ پیپر کا مل رہا تھا. ٹھیک ہے، اٹس گڈ، چلتے جائیں. لیکن یہ ضرور سوچئے گا کبھی کہ یہ ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں. جیسے ایک حرام کا لقمہ کھلانے سے، یا کوئی پیرنٹس اپنے بچوں کو حرام کھلاتے رہیں، تو آپ ان سے یہ امید نہیں کر سکتے کہ جب وہ معاشرے میں آگے آئیں گے اپنا کردار ادا کرنے تو وہ کوئی ولی اللہ بنیں گے، یا کوئی معاشرے کے سدھار کے لیے یا کوئی سیدھی راہ پہ چلیں گے. حرام کا لقمہ کھلائیں گے تو شیطان ہی بنیں گے. اسی طرح اگر ہم اپنے بچوں کو، اپنی نئی جنریشن کو نقل زدہ کر کے آگے آئیں گے، نقل کا زنگ لگا ہوا ہوگا، ان پہ لیبل لگا ہوا ہوگا، تو وہ معاشرے کی ترقی میں کوئی اپنا کردار ادا نہیں کر پائیں گے. وہ اپنی زندگی بچا لیں اور گزر جائیں اس زندگی سے، یہی ان کے لیے بہت بڑی کامیابی ہوگی. آپ دیکھ لیں، میں کوئی جذباتی بات نہیں کر رہا، جب بچے نکلتے ہیں ہمارے یونیورسٹی سے گریجویٹ ہو کے کاپی کر کے، یونیورسٹیز میں بھی کاپیز چلتی ہیں، کاپی چلتی ہے، نکلتے ہیں تو ان کو نہ ریڈنگ اسکلز ہوتی ہے، نہ رائٹنگ اسکلز ہوتی ہے. اچھے بھلے گریجویٹ کو اپلیکیشن، لیو اپلیکیشن، جاب اپلیکیشن نہیں لکھنا آتی، انٹرویو دینا نہیں آتا، کوئی اس میں اسکلز نہیں ہوتی، کیونکہ ہم نقل زدہ بچے پیدا کر رہے ہیں. جب بچہ پیدا ہوتا ہے شاید اسی وقت اس پہ مہر لگا دیتے ہیں کہ تم نے نقل کرنی ہے آگے جا کے، اور جو جتنا بڑا نقل خور ہوگا اسی پہ والدین اتنا اترائیں گے. مطلب ان انٹینشنلی یہی ہوتا ہے. تو ناظرین، یہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کہاں لے کے جا رہے ہیں. پرواہ کسی کو نہیں ہے، کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی اس پہ غور فکر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن سب جو ہے بس ایک جو ہے ریور کی طرح چلے جا رہے ہیں کہ بھائی نقل کرنی ہے. ایگزام سے پہلے تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں، انسالوڈ پیپر، سالوڈ پیپر، یہ چیزیں ٹک مارکس ہو رہی ہیں، یہ کتاب، یہ سوال جو ہے ایگزام میں آئے گا، یہ نہیں آئے گا، اس کو چھوڑ دو. یعنی علم کو بھی ہم نے ایگزام کے پیمانے پہ ماپنا شروع کر دیا ہے. اس کے بعد پھر نقل کی وبا، تیاریاں ہو رہی ہوتی ہیں نقل کی ایک ایک ہفتہ پہلے. اور آج تو جن جن کے ایریاز میں ایگزامز چلے ہیں انہوں نے دیکھ لیا ہوگا کہ آج کیا ہوا ہوگا ایگزامز میں. کرائٹیریا یہی بنا لیا ہے جو میں نے پہلے عرض کیا. لیکن ناظرین، اب یہ میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں خود سے بھی اور آپ سے بھی، سب والدین سے، ٹیچر سے، سب معاشرے کے افراد سے، کہ اگر ہم ایسے ہی نقل زدہ نسل تیار کرتے رہے تو معاشرے میں جو ہم چینج کی، ترقی کی، معاشرے میں تبدیلی کی جو امید رکھ کے بیٹھے ہوئے وہ کیسے آ سکتی ہے؟ یہ جو آگے سیاستدان آئے ہوئے ہیں، یہ جو آگے ہمارے بیوروکریٹس آئے ہوئے ہیں، یہ بھی ہمارے اسی سسٹم سے نکلے ہوئے ہیں. جب انہوں نے یہ اپنے تیر مار لیے تو یہ پیچھے جو نقل زدہ نسل آ رہی ہے وہ کیا کر لے گی؟ یہ ہمیں سوچنا چاہیے. اس پہ گہری کھائی میں گرتے جا رہے ہیں ہم، اور اس کی کہیں نہ کہیں اینڈ پوائنٹ آنا ہے اس کا. آج میں قرآن شریف کا ترجمہ پڑھ رہا تھا، سورہ یوسف کے بعد کی ایک صورت ہے، نام مجھے ذہن سے نکل گیا ہے، سورہ 13واں پارہ ہے. اس میں ایک آیت ہے جس کا مفہوم میں بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ تب تک کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک اس قوم کے افراد اپنی نیتوں کو نہیں بدلتے، خود اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش نہیں کرتے. اسی آیت کو علامہ اقبال اپنی شاعری میں جو ہے بیان کر کے گئے ہیں. لیکن بہرحال آئی نو کہ ہمیں نہیں فرق پڑتا. ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نہیں بدلتا تو ہمیں کون سی ضرورت ہے بدلنے کی؟ ہم بھی نہیں چاہتے کہ ہم بدل جائیں. فیس بک پہ کہہ سکتے ہیں کہ بدلو بدلو، ملک بدلو، نظام بدلو، لیکن ہم نہیں بدلنا چاہتے. آج اگر نقل پہ سختی ہو جائے تو سارے جتنے یہ فیس بک کی دانشور یا جو نقل کے خلاف یا معاشرے میں بگاڑ کے خلاف جو سارا دن تقریریں کرتے رہتے، وہ ان ساروں کے فون بجنے شروع ہو جائیں گے، ان ساروں کے ڈائل پہ گھومنا شروع ہو جائیں گے کہ یار میرے بچے کو جو ہے نقل کرنے دو، باقی کو چھوڑو، باہر میں جائے. سفارشیں چلنی شروع ہو جائیں گی. ایم پی ایس کی سفارشیں چلتی ہیں، پرچیاں آتی ہیں کہ بھائی یہ فلاں کا بچہ ہے، یہ فلاں کا بھتیجا ہے، اس کو پیپر کرواؤ، نقل کراؤ. تو ٹھیک ہے، میری قوم لگی رہو، نقل زدہ جنریشن تیار کرنے میں لگی رہو. اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا ہے، قرآن میں یہ بھی بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سنت یا دستور کبھی تبدیل نہیں ہوتا. یہ بھی بتا دیا ہے کہ کس قوم کی اللہ تعالیٰ حالت بدلتے ہیں. ہم نے سدھرنا نہیں ہے، ہم نے چینج ہونا نہیں ہے، نقل کرنی ہے، نقل زدہ قوم تیار کرنی ہے. تو اے میری قوم، لگے رہو، نقل کرتے رہو. میٹرک ہے، پھر فرسٹ ایئر، انٹر، کرتے رہو نقل زدہ بچے جنریشن تیار کرتے رہو. اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.